ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت کپرو ماں خبر ڈیندڑ سموري ملک جی کپرو میں ہندو برادری پنهنجي روشنين جو تہوار ڈياري جوش جذبے سے ملائے رہی ہے ان موقع تے کپرو جي بازارن میں رش جو سما آئے ہندو برادری روشنين جي تہوار میں خریداری میں مصروف آئے ان موقع تے فٹاکن جا گاڈا مچھی جا گاڈا گلن جا گاڈا فروٹ جا گاڈا سجایا ویا ہیں جتے ہندو برادری جا مانو خریداری کرے رہا ہیں ان موقع تے اگوانن جو چون آئے تے بھگوان شری رام 14 سال بنواس کاٹے واپس ایودھیا آیو ہو جن جی خوشی میں اسی ڈیاری کندا آئیں پنجے گھرن کے سنگاریندا آئیں ائی پنجو خوشو ملائندا آئیں یہ تو ہیپی دیوالی ہے مائی گاڈ سوئل لینڈ ہے میں تو کرتا ہوں ڈھونڈنے کا کام ابھی بھیج رہا میں ابھی لے رہا ہوں مچھلی کا کام اب میں گھر کے لیے مچھلی لے رہا ہوں والے روزگاری سٹھی ہے بابو اسا سٹھو مانو ان گھنا مانو ان روزی سٹھی دی تھے اسا جی جی شکر ہے مجھے مالک یار سٹھی روزی دی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com